بدنگ ڈاکٹر تہ بنیا مگر آسیا تکوا گزار یما لیکھا پت غلط کمپنی یہ لیکھا کمپنی سو یم سیت لکن فائد واحد تیا کیا زمیس آسیا نا نظر حدیث اس بیڑ امیس آسیا نا نظر نبی پاک علیہ السلام اس بیڑ مگر میانی جوان آزائی پوری و دوا اور انن فرق کیا دلیل کیا گئی وجہ کیا گئی یل مہر جڈس مز دوا چوتوی اولے بلاو یل ڈاکٹر اس تسی بوڑ دنائی دبو راٹس یہ گوئی کلر ٹی وی یہ لائک بگا چانی لائک بیڑن یہ چو دوائی ترانچ ٹی وی یہ لائک بگا چانی اس گھر ازمو کرنا کیا ہے یہ کمپنی تجھے بیچنی ہے لوگ چاہے مر جائے یا گر جائے اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہے تجھے یہ نکالنا ہے ولکہ چل پروائے رکھ لے حتا میانی ڈاکٹر صبا کاش کی چکچی انسان یا تیاسن چکچی طریق تیاسن جناب محمد میانے جوانوں یہ گسنا وقت کس کنڈکٹر اس کی تعلیم آسن یہ گسنا وقت